बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। कैसे हैं व्यूअर्स? आप सब ठीक हैं? आप सबको, देखने वालों को, सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अच्छा, एक और सवाल मुझसे पूछा गया कि अहले बैत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल औलाद फजतन पाक के बारे में और सहाबाए कराम के बारे में। लोगों का ये बड़ा, कह लें कि मिसअंडरस्टैंडिंग करते हैं, कन्फ्यूजन डालते हैं कि सहाबा पहले हैं, अहले बैत बाद में हैं, जबकि सबका मकाम एक एक उनके हिसाब से अलग है और बराबर की ज़ात जो है वो किसी की भी नहीं है। मिसाल के तौर पे कि अल्लाह वाहिदुल ला शरीक, कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मुहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल हैं। ठीक है, ये है पहले कलमे का तर्जुमा जिससे इंसान पढ़ के मुसलमान होता है। तो अल्लाह के सिवा, क्योंकि अल्लाह की ज़ात एक सुप्रीम है, डिफरेंट है, वो रब्बुल आलमीन है। और मेरे आका दो जहाँ हमारे पाक नबी खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरदारुल अंबिया, वो रब्बुल आलमीन है, वो रहमतल लिल आलमीन है। ठीक है, वो रब्बुल आलमीन तमाम आलमीन का, जितने भी आलम है, जितने भी कह लें मकाम है, कुल कायनात में जितने भी कह लें हैं मामलात, तमाम का मालिक सिर्फ अल्लाह है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो तमाम जहानों के लिए रहमतल लिल आलमीन है, तमाम जहानों के नबी हैं। उसमें इंसान, चरिंद परिंद, फरिश्ते सबके नबी हैं, यहाँ तक कि अल्लाह के नबी हैं। ठीक हो गया, ये दूसरी बात आ गई। तीसरी तरफ बात आती है अहले बैत की। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि दीगर दुनिया का निज़ाम, अम्बिया का निज़ाम उनकी आल औलाद से चला। ठीक है, नबी का बेटा नबी हुआ, लेकिन उसमें ये नहीं कि उनके जितने बेटे थे उतने ही नबी हुए, नहीं। सूरह यूसुफ में अल्लाह पाक ने फरमाया कि नबी के बेटे सितारे ज़रूर हैं। ठीक है, कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा कि सूरज, चांद और 11 सितारे जो हैं उनको सजदा कर रहे हैं। ठीक, लेकिन जिसमें सूरज चांद कौन थे? सूरज उनके वालिद थे जो नबी थे, उनकी वालदा थी चांद के रूप में, क्योंकि उनकी वालदा की निस्बत जो थी वो एक नबी के साथ थी, तो वो एक चांद के उसमें कह लें कि ज़ाहिर हुई। और 11 सितारे उनके वो 11 भाई, जिन्होंने कह लो कि वो नबी की औलाद थी, उस निस्बत से वो सितारे तो नज़र आए, लेकिन उन्हीं में से ही उन्होंने अपने भाई से हसद करके, जो वक़्त के नबी थे, और हसद किया और उनके साथ जुल्म किया, अपनी तरफ से उनको कत्ल करना चाहा, लेकिन अल्लाह की कुदरत से वो ज़िंदा रहे। तो इसलिए जब एक नबी की औलाद नबी से होके बराबर नहीं हो सकती, ठीक है, नबी की औलाद नबी से वतन से पैदा होके एक नहीं हो सकती, इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहले बैत और सहाबा वो एक नहीं हो सकते। माज़ल्ला माज़ल्ला, मैं सहाबा का मुनकिर नहीं हूँ, मैं सहाबा का भी ग़ुलाम हूँ और अहले बैत का तो ग़ुलाम ही हूँ, पुश्तों से ग़ुलाम हूँ। ठीक है, तो ये कुछ कह लें लोगों ने मिसअंडरस्टैंडिंग बनाई हुई है, जो फ़िरका वारानियत को उरूज देते हैं, फ़िरका वारानियत की आग को हवा देते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी अहले बैत से मोहब्बत करना ईमान का हिस्सा है, सहाबा का अदब करना वो भी ईमान का हिस्सा है। ठीक है, हाँ, कुछ मामलात तारीख़ के हैं, ठीक, जिनमें कुछ मसले मसाइल रहे हैं, लेकिन उनके लिए हमारे मुहद्दिसीन, आइमा इकराम, हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा, हज़रत इमाम शाफ़ी, हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल, हज़रत इमाम मालिक, हमारे फ़िक़ा के जो इमाम हैं, और दूसरे भी मकतबा फ़िक़ा के जो मुहद्दिसीन हैं, वो यही फरमाते हैं कि
اہل بیت اور اصحاب میں اگر کسی کی کوئی ناراضگی تھی، کوئی جو بھی معاملات تھے، وہ ان کا معاملہ تھا جب اہل بیت نے ایکشن نہیں لیا اس پہ، صحابہ کرام پہ، خلفائے راشدین کی جو بھی چپکلش لوگ بتاتے ہیں ایسا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر کچھ واقعات میں دیکھیں، انسان صرف نبی کی ذات جو ہے، نبی معصوم ہوتے ہیں، معصوم سے غلطی نہیں ہوتی، اللہ پاک نے انہیں پیدا کیا ہوتا ہے، پاک پیدا کیا ہوتا ہے، چاہے وہ کوئی بھی نبی ہے، ٹھیک ہے۔ اور ان کی اہل بیت جو اللہ کے نبی نے فرمایا یہ میری اہل بیت میرے معصوم ہیں، جن میں ائمہ کرام نے فرمایا، محدثین نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہلے معصومین میں سے ہیں، دوسری معصوم حضرت مولا علی مشکل کشا شیر خدا آپ ہیں، تیسری معصومہ سیدۃ النساء سیدہ بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا آپ معصوم ہیں، چوتھے معصوم حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام آپ ہیں، پانچویں معصوم حضرت امام میں حسین سید الشہداء امام علی مقام آپ معصوم ہیں، پھر چھٹے معصوم حضرت امام زین العابدین آپ ہیں، ساتویں معصوم حضرت امام محمد باقر علیہ السلام آپ ہیں، آٹھویں معصوم حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام آپ ہیں، نویں معصوم حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام آپ ہیں، ٹھیک ہے۔ دسویں معصوم حضرت امام علی رضا بن موسیٰ کاظم علیہ السلام آپ معصوم ہیں، گیارہویں معصوم حضرت امام محمد تقی علیہ السلام آپ معصوم ہیں، بارہویں معصوم حضرت امام علی نقی علیہ السلام آپ ہیں، تیرہویں معصوم حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام آپ ہیں، اور چودہویں معصوم حضرت امام مہدی علیہ السلام امام زمانہ آپ ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ معصومین ہیں جو کہ اللہ کے نبی نے فرمایا، اور آگے آپ سے روایات، آپ کی احادیث کو آگے لے کر چلنے کے لیے ان کی تشریح میں مولا علی مشکل کشا اور دیگر اماموں نے فرمایا، اور دین کے امام بھی انہی اماموں میں سے ہیں، لیکن مین جو کنسیپٹ ہے، ویسے تو امام آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہی ہیں، کیونکہ آپ امام الانبیاء ہیں، مطلب نبیوں کے امام ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے سے دین کے امام، سب سے پہلے امام آ جاتے ہیں حضرت مولا علی مشکل کشا آپ، دوسرے امام حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام، تیسرے امام حضرت امام حسین، چوتھے امام حضرت امام زین العابدین، پانچویں امام حضرت امام محمد باقر علیہ السلام، پانچویں حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام، چھٹے حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، ساتویں حضرت امام علی رضا علیہ السلام، آٹھویں حضرت امام محمد تقی علیہ السلام، نویں حضرت امام علی نقی علیہ السلام، دسویں امام حسن عسکری، اور اس طرح دیگر جتنے بھی امام میں نے بتائے ہیں آپ کو، معصومین بتائے ہیں، کہ ان 14 معصومین میں صرف اگر وہ اضافی ہیں، اضافی سے مراد جو سپریم ہے، سیدۃ النساء سیدہ کائنات آپ ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہیں، اور اس کے علاوہ مولا علی سے لے کے آپ کے جتنے بھی بیٹے حضرت امام مہدی تک ہیں، وہ امام بھی ہیں اور معصوم بھی ہیں۔ ان کو معصوم اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ بھی ہر عیب سے پاک تھے، کہ معصومین جب پیدا ہوئے دنیا میں تشریف لائے تو سب سے پہلے آپ کی زبان سے کلمہ جاری ہوا، آپ مسکرائے تو آپ کے منہ سے نور جاری ہوا، تو اس لیے یہ معصوم ہیں۔ اور بات آ جاتی ہے صحابہ کرام کی، معصومین ان کا ظہور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے بطن سے ہوا، اور آقا نے جو فرمایا وہ حق ہے، اور اسی طرح بعد میں آقا کے بعد، کیونکہ آقا لائے تھے دین کا پیغام، نبی کا کام ہوتا ہے کہ دین کا پیغام، اللہ کا پیغام دینا، اور امام کا کام ہوتا ہے اس کو امپلیمنٹ کروانا، ٹھیک ہے، اس کو جاری کروانا۔ آقا نے پیغام دیا، دین مکمل کر دیا، اس کو امپلیمنٹ اماموں نے کروایا، اور صحابہ جو خلفائے راشدین تھے خلفاء میں سے کروایا۔ اور خلفائے راشدین کو بھی اگر دیکھا جائے تو خلفائے راشدین 5 ہیں، اہل علم فرماتے ہیں، کیونکہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے اپنا جو بتایا
کہ میری خلافت جو ہے آپ نے کچھ عرصہ بتایا کہ اتنے سال کے لیے جو ہے 60 سال اور کچھ آپ نے فرمایا 3 ماہ 10 دن کے لیے میری خلافت ہوگی، جس میں کہہ لے کہ تمام خلفۂ راشدین نے خلافت کا جو ہے امور کو سنبھالا، دین کو چلایا، معاملات کو سب کچھ چلائے. یہ میں آگے آپ کو کسی نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا. اور 3 ماہ 10 دن حضرت امام حسن مجتبیٰ آپ خلافت کے منصب پہ بیٹھے تو آپ بھی خلیفہ ہیں. تو اہل علم فرماتے ہیں کہ خلفۂ راشدین 4 نہیں ہیں، خلفۂ راشدین 5 ہیں. صرف یہی لوگوں کی مس انڈرسٹینڈنگ کی وجہ سے کہ دین میں تھوڑا سا بگاڑ پیدا کرنے کے لیے، حق کو حق نہ دینے کی وجہ سے یہ مسئلے مسائل ہیں اور امت گمراہی میں ہے. تو میں تمام کو اپنے ویورز کو جو میرے ساتھ منسلک ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ اہل بیت کے مقام پہ رکھیں، صحابہ کو صحابہ کے مقام پہ رکھیں، جس کا جو مقام ہے اس پہ رکھیں. یہ ہماری کسی کی اوقات نہیں کہ ہم کسی کا مقام بڑھا دیں یا ہم کسی کا مقام گھٹا دیں. ہماری کسی انسان کی، کسی مولوی، کسی مفتی، کسی عالم کی کوئی اوقات نہیں. یہ مقام اللہ نے دیے، اللہ کے نبی نے دیے. جس کو جتنا مقام دیا وہ ہمارے لیے سراخوں پر ہے، ہم ان کے غلام ہیں. تو اللہ پاک سے دعا ہے ہمیں صحیح معنوں میں حق کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو اس پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.